रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उर्बे कयामत की कुछ अलामात बयान की हैं, वो अलामात जो सही अहदीस से साबित हैं, हमें उन्हीं अलामात पे ईमान रखना चाहिए। और जितनी तफसील बता दी अहदीस में उतनी हमारे लिए काफ़ी है, उससे ज़्यादा की जस्तजू नहीं करनी चाहिए। हम जिस दौर से गुजर रहे हैं, ये पूरी उम्मत बल्कि पूरी दुनिया, ये वो दौर है जो कयामत वाला दौर है, जो अलामतें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई थी। तीन किस्में की अलामतों, एक वो जो क़यामत से बहुत पहले की है, दूर की अलामत है। मसलन खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात भी अलामत क़यामत में से। हमें नबी ने बताया हजरत महदी आएंगे और आने की कैफियत ये होगी कि मुसलमान उनको खुद तलाश करेंगे और तलाश करते ही मुजाहिदीन का अमीर बना देंगे उनको जिहाद के लिए, लड़ाई के लिए। इस पर हमारा ईमान है। तो हजरत महदी का बुनियादी मकसद क्या होगा, बोलो भाई? जिहाद, कमांड चाहिए होगी मुसलमानों को। उसके लिए हजरत मेहदी का सिलेक्शन होगा विदाउट इलेक्शन, समझ रहे? तो इससे पता चला जितने लोग मेहदी होने का दावा करते हैं या करेंगे, अगर वो जिहाद से रिलेटिव नहीं है, लड़ाई के लिए मैदान में नहीं आ रहे, तो वो मेहदी के अलावा सब कुछ हो सकते हैं, इमाम मेहदी नहीं हो सकते वो लोग। उन खलीफ़े आदिल और उम्मत मुस्लिमा के उस अजीम तरीन रहनुमा जिनको आम तौर पर इमाम मेहदी के नाम से जाना जाता है, जिनका तस्करा इस कसरत से अहादीस में आया है कि इनकार करना इमाम मेहदी की आमद का ये गैर आलिमाना, गैर तहकीकी राय करार पाई है उम्मत के सवाद आजम के नजदीक। समझ में आ रही है बात? सवाल पैदा होता है कि हम कैसे तलाश करें, हमें क्या पता चलेगा कब आ रहे हैं। मेरे पास लोग कहते हैं कि हजरत फलाने कहा है 2015 में, फलाने कहा है 2020 में। इसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ भी नहीं बताया, लिहाजा जो चीज अपने वक्त में जब होगी तो इंशाल्लाह खुद बहुत हो जाएगी, अल्लाह मुसलमानों के दिलों में खुद बहुत डाल देंगे कि तलाश करो, जो काम नबी ने कह दिया वो होकर रहेगा, वो मेरी और आपकी मर्जी से उसका ताल्लुक नहीं है। लिहाजा ये बहस फजूल है, अबस है, कब आ रहे हैं, कहाँ आ रहे हैं, ये उन लोगों के काम है ऐसी बातों में ज्यादा पढ़ना जिनका अमली जिंदगी से कोई ताल्लुक नहीं। हमें हमारे जिम्मे जो काम लगाया गया है हमें वो काम करना है। हम आज इन्हीं हालात से गुजर रहे हैं और बड़े बड़े फिक्र, बड़ी बड़ी अलामतें शुरू होने वाली हैं, जिनका आगाज इमाम मेहदी के जहूर से होगा। इमाम मेहदी जाहिर होगा, उनके जोर से पहले जो हालात दुनिया में पेश आने वाले हैं, जितना मैंने गौर किया वो तमाम अलामतें जाहिर हो चुकी हैं। हमारे यहां अहादीस के जो मजमूए हैं उनमें जो टॉप के दो मजमूए हैं उनमें कहीं हजरत मेहदी का जिक्र नहीं है, ना सही बुखारी में ना सही मुस्लिम में। लेकिन हम इसे नजरअंदाज नहीं कर सकते कि सहाय सित्ता की बकिया चारों किताबों के अंदर मौजूद है, लिहाजा नजरअंदाज नहीं कर सकते, इग्नोर करना मुमकिन नहीं है। दूर होगा, एक खास अलामत यह है जो फूट पड़ी हुई होगी पूरी उम्मत में। आज हम देखते हैं ऐसी फूट पड़ी हुई है, घर घर, महल्ला महल्ला, फिरका वाराना, सियासी फूट, जमातों की, गरोहों की फूट ही फूट पड़ी हुई है।
امام مہدی بھی ہوں گے اور عیسیٰ علیہ السلام بھی تشریف لائیں گے. دمشق کے اندر مینار شرقی پر کی جامع مسجد میں فجر میں دونوں اکٹھے ہوں. اب کبھی بھی کسی بھی دن اور کسی بھی تاریخ اور کسی بھی سال اور کسی بھی سن میں امام مہدی کا ظہور ہو سکتا. صرف ایک علامت ایسی ہے جس کے بارے میں شبہ ہے کہ وہ ابھی ظاہر نہیں ہوئی, اور جب وہ آج ظاہر ہوگی تو پھر امام مہدی کا ظہور ہوگا, لیکن وہ بھی شبہ کے درجے میں ہے, یقین کے درجے میں ہے. وہ یہ کہ ایک علامت امام مہدی کی یہ بتلائی گئی ہے احادیث میں کہ امام مہدی اہل حق کا لشکر لے کر جہاد کریں گے اور اس تو دنیا کو فتح کریں گے, استنبول کو, ترکی کے دارالحکومت کو. یہ فتح کرنا ظاہر ہے کہ اس وقت ہو سکتا ہے جب استنبول مسلمانوں کے قبضے سے نکلا ہوا ہو, تو امام مہدی پر جا کر اس کو حاصل کریں گے. اس سے یہ شبہ ہو سکتا ہے کہ شاید امام مہدی کے ظہور سے پہلے خدا نخواستہ خدا نخواستہ استنبول ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا, اور جب وہ نکل جائے گا تو پھر امام مہدی کا ظہور ہوگا. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ یہ بھی یقینی بات نہیں ہے, کیونکہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ امام مہدی کا ظہور ہو جائے, امام مہدی کے ظہور کے بعد تو جہاد شروع ہو جائے گا, نفیر عام ہوگی جہاد کی, تو اور بس اس وقت مسلمان اور کافر دو ہی قومیں ہوں گی جن کے درمیان جنگ ہو رہی ہوگی. تو ہو سکتا ہے کہ امام مہدی کا ظہور ہو جائے اور اس کے بعد اسی جنگ و قتال کے زمانے میں استنبول مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل جائے اور پھر امام مہدی اس کو دوبارہ حاصل کر لے. اس بات سے یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ یہ علامت ابھی باقی ہے, یقینی طور پر نہیں کہا جا سکتا. باقی اللہ تعالیٰ مسلمانوں کی مدد کے لیے ایک امیر کو منتخب کریں گے جن کو حضرت مہدی کہا جاتا ہے. ان کا نام احمد ہوگا, مہدی ان کا لقب. مہدی کا معنی ہدایت یافتہ. سمجھ رہے کہ نہیں سمجھ رہے؟ قریشی ہوں گے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد سے ہوں گے. سن 2015 میں ہوتے ہیں یا 16 میں ہوتے ہیں, یا سن 3015 میں ہوں یا 4015 میں, ان کے آنے میں ایک سال ہے, ایک صدی ہے, ہزار سال ہے یا 6000 سال ہے, ہمیں اس بارے میں کچھ بھی معلوم؟ بولو بھائی. نہیں, ہو سکتا ہے بھی 18000 سال ہو ان کے آنے میں, یہ بھی ممکن. شاید اللہ مسلمانوں کی فی الحال ویسے ہی مدد کر لے, قربانیوں کی لاج رکھے اور ویسے ہی مسلمانوں کی مدد ہو جائے حضرت مہدی کے بغیر, اور حضرت مہدی کو اللہ اگلے وقتوں کے لیے اللہ نے رکھا ہو. یہ اللہ کی مرضی ہے, میرے اور آپ کے سوچنے کا کام نہیں. تیسری روایت, اور اس کو میں اس لیے خاص طور پہ سنا رہا ہوں کہ اس میں وہی الفاظ آئے ہیں جو میں نے ابتدا میں حدیث آپ کو سنائی تھی, اس کے الفاظ ہیں. عن ابی سعید قال ذکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بلان یصیب هذه الامه حتى لا یجد الرجل ملجا یلجا الیہ من الظلم. حضور نے ذکر فرمایا کہ ایک دور ایسا آئے گا انتہائی ابتلاء اور آزمائش اور مصائب کا کہ کسی شخص کو کوئی سر چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی اس ظلم سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. فَيَبْعَثُ اللَّهُ رَجُلًا مِنْ عِتْمَتِي وَأَهْلِ بَيْتِي, تو پھر اللہ میرے خاندان میں سے, میرے اہل بیت میں سے اٹھائے گا ایک شخص کو. فَيَمْلَأُ بِهِ الْأَرْضَ قِسْطًا وَعَدْلًا, اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ زمین کو عدل و قسط سے بھر دے گا. یَرْضَى عَنْهُ سَاکِنُ السَّمَاءِ, یہ وہی الفاظ آ گئے, اب اس سے پھر راضی ہو جائیں گے آسمانوں میں رہنے والے بھی, مساکن الارض اور زمین میں رہنے والے بھی. لا تدع السماء من قطرها شيئا الا ثبت, آسمان اپنا ایک قطرہ بھی نہیں روکے گا مگر یہ کہ اس کو زمین کے اوپر نثار کر دے گا, بارش کی شکل میں گرا دے گا. ولا تدع الارض من نباتها شيئا الا اخرجت, اور زمین اپنی پیداوار میں سے کوئی شے نہیں چھپائے گی, نہیں روکے گی مگر اس کو ظاہر کر دے گا.